السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس مبارک مہینے میں عبادت اور طاعت کا موقع میسر فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کریم کی آیت میں تمام امت مسلمہ کو یہ مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے تم سے پہلی امتیوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، اور روزے کا مقصد بتایا، کہا لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی اور پرہیزگار ہو جاؤ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ، بابرکت مہینہ، اس میں ہم نے اللہ کے حکم کو مان کر روزے رکھے، اور اسی طرح بھوک کو برداشت کر کے پیاس کو برداشت کی، اور ساتھ میں جائز خواہشات کو ہم نے تج دیا صرف محض اللہ کی رضا کے لیے، اس کی عبادت کی خاطر. یقیناً ہم رمضان المبارک میں صرف بھوکے پیاسے نہیں رہتے، بلکہ تمام منہیات سے رکتے ہیں، بدکاری سے، چغل خوری سے، زناکاری سے، جھوٹ سے، غیبت سے، تمام وہ کام جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے ہم ان تمام کام سے رک جاتے ہیں محض اللہ کی رضا کے لیے. محترم سامعین، یہ رمضان المبارک کا مہینہ بڑے آب و تاب کے ساتھ ہم پر سایہ فگن تھا، لیکن اب یہ وقت ہے کہ یہ ہم سے الوداع چاہتا ہے، ہم سے یہ الوداع ہوا چاہتا ہے. یہ رمضان المبارک کا مہینہ، اب اس مہینے کے بعد، جیسے آج 30واں روزہ ہے، اس کے بعد ہم کل کے دن عید کے دن میں ہوں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قوم کے لیے ایک عید کا دن رکھا ہے، لیکن ہماری بھی عید کا دن ہے. ہر قوم کی عید اور ہماری عید میں زمین و آسمان کا فرق ہے. دیگر قومیں، دیگر مذاہب والوں نے جو اپنی عید مناتے ہیں، وہ محض مستی میں، محض وہ خوشیاں مناتے ہیں، ان کی خوشیاں تو پل بھر کی ہوتی ہیں، پھر اس میں وہ رسم و رواج میں وہ الجھ جاتے ہیں. لیکن مسلمان جو عید مناتے ہیں، یہ محض رسم و رواج نہیں، یہ تو اللہ کا بہت بڑا عطیہ ہے. جو ہم رمضان المبارک مکمل ایک مہینہ اللہ کی تابع داری، فرما بداری کرنے کے بعد اللہ ہمیں یہ دن میسر کرتا ہے. آقا نامدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ المکرمہ سے ہجرت فرما کر مدینۃ المنورہ تشریف لے گئے، تو وہاں کے لوگوں کو دیکھا کہ وہ ان دنوں میں خوشیاں مناتے ہیں، کھیل کود کر رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما ہذان الیومان، یہ دو دن کیا ہیں، کیا کر رہے ہیں آپ ان دو دنوں میں؟ تو انہوں نے کہا کنا نلعب فیہما فی الجاہلیہ، ہم زمانے جاہلیت میں ان دونوں دنوں میں کھیل کود کیا کرتے تھے، اسی وجہ سے اب بھی کھیل کود کیا کرتے ہیں. تو انہوں نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً ارشاد فرمایا کہ سنو، قد ابدلکم اللہ بہما خیرم منہما یوم الفطر و یوم الاضحیٰ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو، تمہیں ان دو دنوں کو بدل دیا بہترین دنوں سے، اور وہ بہترین دن یوم الفطر اور یوم العید، جس کو یوم الضحیٰ اور یوم الفطر ہے. اور یوم الفطر جو کل کا دن ہے، اس میں میں امت مسلمہ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ میرے وہ تمام سامعین کرام اس بات کو سنیں، اور بغور دل کے کانوں سے سنیں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک مہینہ ایسا میسر عطا کیا جس پر آپ نے مکمل پابندی کے ساتھ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کی. تو اب چاہیے
کہ جب آپ نے ایک مہینے تک اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھا، عادی بنا لیا، اسی طرح دیگر ایام جو ہیں، دیگر ایام میں بھی اور دیگر مہینوں میں بھی اسی طرح رمضان المبارک کا مہینہ بنا لیں۔ جس طرح رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہوتے ہی عید کا دن آ گیا، اسی طرح ہمارے ایام زندگی میں سے بھی گھٹتے گھٹتے موت کے ایام قریب آ گئے۔ اگر ہم بھی ان دنوں کو رمضان کے دنوں کی طرح بنا لیں تو ہماری موت بھی عید کی طرح ہوا کرے گی، ہماری موت بھی عید کا دن ہوگا، ہماری موت کا دن عید کا دن کہلائے گا۔ محترم حضرات، یہ عید اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا عطیہ ہے۔ تو اب اس رات کے سلسلے میں بھی بتایا گیا کہ جو عید کی رات ہوا کرتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آسمان میں لکھ دو کہ یہ لیلۃ الجائزہ ہے، انعام کی رات ہے۔ فرماتے ہیں ایک حدیث میں بتایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ تمام فرشتوں کو اس دنیا میں بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جاؤ تمام شہروں میں چلے جاؤ، اور شہروں میں جا کر گاؤں میں ان نکڑوں میں، گاؤں کے اور گلیوں کے سروں پر کھڑے ہو کر لوگوں کو خوشخبری دو کہ جو تم نے مزدوری کی اللہ تمہاری مزدوری کا اجر آج دینے والا ہے۔ تو ہم نے جو رمضان المبارک کے روزے رکھے اس کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات دے۔ ایک روایت میں اور آتا ہے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ لیلۃ المغفرہ ہے۔ تو صحابیوں نے عرض کیا، کیا یہ لیلۃ المغفرہ لیلۃ القدر ہی ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ لیلۃ المغفرہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کے روزے کے بدلے ایک اپنے بہت بڑے انعام سے نوازتا ہے، وہ انعام اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی رضا مندی ہے۔ اور اللہ جب حاصل ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے اور اللہ کا دیدار ہو جائے، اس سے بڑی نعمت ہمیں کیا مل سکتی ہے؟ محترم سامعین، وہ دن آنے والا ہے۔ اب عید کے متعلق سنن بھی آپ کو جانتے ہیں، صرف عید ہمیں نہیں منانی، ہمارے بہت سارے بھائی اور بھی ہیں، ان خوشیوں میں ان کو بھی شامل کرنا ہے۔ ان خوشیوں میں شامل کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ جیسے ہمارے بچے عید مناتے ہیں، ہمارے گھر والے عید مناتے ہیں، تو چاہیے کہ ہمارے پڑوسی بھی، ہمارے غریب بھائی بھی اسی انداز سے عید منائیں۔ تو ان کے عید منانے کے لیے کیا چاہیے؟ اس وقت مالیات کی بھی ضرورت پڑتی ہے۔ محترم حضرات، چاہیے ہمیں کہ صدقۃ الفطر ہم ادا کریں، اور صدقۃ الفطر ادا کر کے ان غریبوں کی ضرورت کو پوری کریں، وہ بھی خوش و خرم اپنی عید منا سکیں۔ اور اس کا خاص خیال رکھیں، وہ صاحب حیثیت استطاعت والے شخصوں کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، میری یہ درخواست وہ قبول کریں کہ اگر آپ کو اللہ نے طاقت دی ہے، استطاعت ہے آپ کے پاس، تو آپ صرف جو کی گیہوں کے جو صدقۃ الفطر ہے اس کی مقدار سے نہ ادا کیجئے، بلکہ کشمش کی مقدار سے اور جو کی قیمت سے، یا اسی طرح کھجور کی قیمت سے آپ ادا کیجئے۔ مثلا کھجور ایک سا، اسی طرح جو ایک سا، یا کشمش ایک سا، تقریباً 3.25 کلو یا 3.5 کلو جو مقدار ہے، اس مقدار سے آپ اگر ایک فطرہ ادا کریں گے، یقیناً ہمارے وہ غریب بھائی جو اس سے مکمل اپنی حاجت اور ضرورت پوری کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو مالدار صاحب ثروت شخص ہیں، میرا ان کو میری ان سے درخواست ہے کہ وہ اس طرح صدقۃ الفطر ادا کریں۔ محترم حضرات، عید کے دن کی بہت ساری سننیں ہیں، کچھ اعمال ہیں، ان سنتوں میں ایک سنت یہ ہے کہ آپ فجر کے وقت میں اٹھ جایا کریں، بالکل علی الصباح فجر کی نماز اول وقت میں آپ نے ادا کر لی، جماعت کے ساتھ ادا کر رہے ہیں، لیکن لاک ڈاؤن کا زمانہ ہے، اگر آپ نے اپنے گھر میں پڑھتے ہیں تو اسی وقت آپ عید کے لیے بھی تیار ہو جائیں، غسل کر لیں، نہا لیں۔ کیوں؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں عید کے دن فجر کی نماز کے لیے تیار ہوتا تو وہی عید کے لیے بھی تیار ہو جاتا تھا۔ رمضان جب حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی پہنچتے، تشریف لاتے اور عید کی نماز، فجر کی نماز کی تیاری سے جاتے، وہیں سے پھر عید گاہ تشریف لے جاتے، تو پتہ چلا اس سے کہ ہمیں فجر کی نماز سے ہی عید کی نماز کی تیاری کر لینی چاہیے۔ اسی طرح مسواک کریں، ہر وضو کے لیے آپ مسواک کرتے ہیں، لیکن عید کے دن خصوصیت کے ساتھ آپ مسواک کیجئے، یہ الگ سنت ہے۔ اسی طرح مسواک، اگر آپ کے پاس کپڑے ہوں، کپڑوں میں سے جو بہتر کپڑا ہو، کوئی ضروری نہیں ہے آپ نئے کپڑے پہنیں، جو بھی آپ کے بہترین کپڑے ہیں ان میں سے صاف ستھرے اچھے کپڑے زیب تن کریں۔ اسی طرح پھر
آپ خوشبو لگائیں، خوشبو لگانا بھی سنت ہے، لیکن خوشبو لگانے میں اس کا احتیاط کریں، غیروں کو تکلیف نہ ہو، ہلکی خوشبو استعمال کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے محظوظ ہوتے رہیں، آپ کو اس سنت کا مکمل ثواب حاصل ہو۔ اسی طرح دیگر باتیں اور عرض کروں کہ اس عید کے دن ہم بہت ساری سنتوں پر عمل پیرا تھے اور الحمدللہ کیا کرتے تھے، لیکن لاک ڈاؤن کا زمانہ ہے، اس لاک ڈاؤن کے وقت میں اکثر اس وبائی امراض سے ہر ایک اس سے نبرد آزما ہے، حکومت الگ الگ تدابیر اختیار کیے ہوئے ہے، تو ہمیں چاہیے کہ حکومت کے قوانین اور ضابطے کی مکمل پابندی کرتے ہوئے ہم عید کی نماز ادا کریں، اور جو بھی عید کی نماز ادا کریں، گھروں میں ادا کریں یا اپنے بیٹھک پہ ادا کریں یا ہال پہ ادا کریں، وہی ضابطے اور شرائط ہیں جو ضابطے اور شرائط جمعہ کی نماز کے سلسلے میں ہے۔ اور ایک درخواست ان علماء کرام سے بھی، جو علماء اس سے پہلے عید کے جمعہ کی نماز کے سلسلے میں وہ گھروں میں یا بیٹھکوں میں نماز کی اجازت نہیں دیتے، میں ان سے درخواست کرتا ہوں اس وقت اپنے فتوے پر وہ نظر ثانی کریں اور اس فتوے پر ذرا غور کریں، وہ بھی وسعت دکھائیں، اور چاہیے کہ وہ بھی کہہ دیں کہ آپ بھی جمعہ، جہاں پر جمعہ کی شرائط موجود ہے وہاں عید کی شرائط موجود ہے، وہ اپنے گھر میں عید کی نماز ادا کریں، تاکہ مسلمان جو اس وقت عیدگاہ میں جمع نہیں ہو پاتے ہیں، کم از کم اپنے گھروں میں عید کی نماز پڑھ کر دل کو تسلی دے سکیں، سکون اختیار کر سکیں۔ یہ میری ان علماء سے گزارش ہے۔ اور الحمدللہ دارالعلوم دیوبند کا تو یہ فتویٰ ہے کہ آپ جس طرح جہاں جمعہ کی تمام شرائطیں پائی جاتی ہیں، آپ اسی اعتبار سے انہی شرطوں کے ساتھ عید کی نماز بھی ادا کر سکتے ہیں۔ اب عید کے طریقہ میں بیان کرتا ہوں، بغور سماعت فرمائیں۔ عید کی دو رکعت نماز، یہ دو رکعت نماز واجب ہے، اللہ نے یہ بھی ہمیں عطیہ کے طور پر نوازا ہے، دو رکعت عید کی نماز واجب ہے۔ اب اس واجب کو ادا کرنے کے لیے ہم عیدگاہ جایا کرتے تھے، لیکن اب یہ وقت نہیں ہے کہ ہم عیدگاہ جا سکیں، تو اس لیے ہم اپنے گھروں میں چار آدمی کے ساتھ، یعنی تین مقتدیان اور ایک امام، ان چار کا ہونا لازمی شرط ہے، ان چار کے ساتھ آپ اپنی نماز ادا کیجئے۔ اور نماز کا طریقہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے نیت کیجئے، نیت میں یہ استحضار کافی ہے کہ آپ دل سے یہ یقین کریں کہ میں استحضار رکھیں کہ میں دو رکعت واجب نماز عید الفطر کی، دو رکعت نماز واجب عید الفطر کی، چھ زائد واجب تکبیروں کے ساتھ، چھ زائد تکبیریں جو ہیں وہ بھی واجب ہیں، البتہ دیگر ائمہ حضرات بہت ساری تکبیرات کہیں ہیں، لیکن ائمہ احناف کے یہاں چھ زائد تکبیر ہیں، ان چھ زائد تکبیرات کو اپنی نیت میں شامل کریں۔ اس طرح نیت کریں کہ میں نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز واجب عید الفطر کی چھ زائد واجب تکبیروں کے ساتھ، اس امام کے پیچھے رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، یہ نیت کریں۔ نیت کرنے کے بعد اللہ اکبر کے لیے آپ ہاتھ اٹھائیں، پہلی یہ تکبیر تحریمہ ہے، تکبیر تحریمہ کے لیے آپ ہاتھ اٹھائیں اور نیت باندھ لیں۔ نیت باندھنے کے بعد آپ ثنا پڑھیں، ثنا پڑھنے کے بعد ثنا مکمل کر لیں، پھر اللہ اکبر کے لیے آپ ہاتھ اٹھائیں، اللہ اکبر کہتے ہوئے امام اللہ اکبر کہے گا، اور اس طرح وہ پہلی تکبیر میں ہاتھ چھوڑ دے گا، پھر کچھ فاصلے کے ساتھ اللہ اکبر کہے گا، کان کی لو تک اپنے دونوں ہاتھوں کو لے جائے گا، اللہ اکبر کہے گا، پھر دوسری تکبیر میں بھی ہاتھ چھوڑ دے گا، پھر تیسری تکبیر کے لیے ہاتھ اٹھائے گا، اللہ اکبر کہے گا، پھر امام ہاتھ باندھ لے گا، مقتدی حضرات بھی ہاتھ باندھ لیں گے، امام سورہ فاتحہ مکمل کر کر سورت ملائے گا، پھر اس کے بعد وہ رکوع میں ایک جس طرح ایک رکعت مکمل ہوتی ہے کر لے گا، دوسری رکعت کے لیے جب کھڑا ہوگا تو اس کے بعد پہلی کھڑے ہوتے ہی ہاتھ یوں باندھے گا اور سورہ فاتحہ اولاً پڑھے گا، ثانیاً کوئی سورت ملائے گا، ملانے کے بعد پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے ایک تکبیر کے لیے ہاتھ اٹھائے گا، چھوڑ دے گا، کچھ وقفے کے ساتھ پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ اٹھائے گا، پھر چھوڑ دے گا، پھر کچھ وقفے کے ساتھ اللہ اکبر کہے گا، ہاتھ چھوڑ دے گا، اور تیسری چوتھی تکبیر میں بغیر ہاتھ اٹھائے وہ رکوع میں چلا جائے گا، اس طرح اپنی نماز مکمل کر لے گا۔ یہ تو عید کی نماز کا طریقہ تھا، اس طرح آپ عید کی نماز پڑھیں۔ پھر عید کی نماز کے بعد خطبہ دینا، دو خطبے جیسے جمعہ میں دیے جاتے ہیں، اس طرح عید کی نماز کے بعد دیے جاتے ہیں۔ جمعہ سے پہلے خطبہ دینا واجب، لیکن عید کے دن عید کی نماز کے بعد دو خطبہ دینا یہ سنت ہے۔ اگر کوئی ایسا ہے کہ وہ نماز ادا کر دے،
نماز پڑھا دے لیکن خطبہ نہیں دے سکتا تو صرف سنت چھوٹنے کا تو غم ہوگا، البتہ اس کی نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کی نماز ہو جائے گی۔ تو اب میری امت مسلمہ اور تمام سامعین سے یہ درخواست ہے کہ ان تمام پیغامات کو آپ عام کیجئے، اس پر عمل پیرا ہو جائیے، اور رمضان المبارک جس مقصد کے تئیں ہم نے روزہ رکھا، اللہ ہمارے ان روزوں کو، دعاؤں کو، نمازوں کو، تراویح کو قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس طرح آئندہ، آج تک اس طرح ہمیں عیدگاہ میں مجمع اکٹھا ہونے سے کبھی نہیں روکا گیا، یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے۔ اپنے اعمال کو ہم دیکھیں، اللہ سے توبۃ اللہ کریں، اللہ سے معافی مانگیں، اور اب جو ایام بقیہ کچھ وقت رہ گیا، یہ عید کا دن ہے، اس عید کے دن میں ہمیں چاہیے کہ اللہ کو راضی کر لیں، اور اسی طرح دیگر 11 مہینے ہم اسی طرح گزاریں، پھر عید کی اور رمضان کی پھر اسی طرح تیاری کریں۔ تمام سامعین کرام کو سے میں دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں، خصوصاً ہندوستان کے حالات کے لیے، اور اس وقت ہمارے تمام کچھ ساتھی جو اس کوارنٹائن ہوم میں ہیں، کوارنٹائن کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی آپ دعا فرمائیں کہ وہ اپنے اپنے گھروں کو اپنے پیاروں سے جا ملیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو خوش رکھے، اللہ ہمیں خوش رکھے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔